حاضرین محفل، السلام علیکم. اولا آپ حضرات کی خدمت میں جشن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور میرے لیے ایک شرف ہے کہ آج رنوں کی سرزمین پر پہلی مرتبہ آنے کا شرف حاصل ہوا. بہت کامیاب محفل ہو رہی ہے، اور میں آغاز کرتا ہوں چار مصروں سے. غیر استاد کے بعد جو ہے وہ طالب علم حاضر ہو تو پھر مسئلہ ہوتا ہے. دنیا میں آ کرتا ہوں. میرے بزرگ ماموں بہرحال برابر میں بیٹھے ہیں تو حوصلہ افزائی بھی ہے، اور قبلہ شاید پسند خاطر جو آج محفل ابن ابو حلقہ ثواب میں ہے. اہل نظر تشریف فرما ہے، وہ چار
قسم تجھے ایک حلقہ ثواب میں اسد بھائی شاید پسند کا خاطر ہو مہک رہا ہے چمن جس سے آج تک دین کا مہک رہا ہے چمن جس سے آج تک دین کا یہ وہ مہک ہے جو نرجس تیرے یہ وہ مہک ہے جو نرجس تیرے گلاب میں ہے یہاں بھی عالم برزخ میں بھی خدا کی قسم جو کوئی منکر غیبت ہے وہ عذاب میں ہے بہت جلدی جلدی کیونکہ دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے علی کو ہم نے خلیفہ کہا امام کہا ایک دوسرے رخ سے شیر ہو گیا علی کو ہم نے خلیفہ اسی کے نور
जो नूर बारिश हैदर के महता अपनी आंखों के एक तंज है मुनकरीन के लिए, तुम अपनी आंखों के अरमां अभी जगाए रहो, तुम अपनी आंखों के شہ کی ریش مبارک پخون اصغر تھا، محسوس کریں آپ شو، جو شہ کی ریش مبارک پخون اصغر تھا، اسی خضاب میں ہے، سلامت رہے آباد میں، خدا آپ کو سلامت رکھے، شیر پہنچ گئے، شکریہ۔ جو شہر اسی خزاں
زخم بھی خدا کی قسم، جو کوئی منکر غیبت ہے وہ عذاب میں ہے۔ اجازت ہے تو میں تھوڑا سا علی کو ہم نے خلیفہ کہا، امام کہا، وہی کہا ہے جو اللہ کی کتاب کتاب میں ہے۔ کیونکہ جس دھن میں پڑھ رہا ہوں وہ برجستہ آئی، مجھے معلوم ہی نہیں تم کے مصرع۔ تم اپنی آنکھوں کے ارماں ابھی جگائے رہو، تم اپنی آنکھوں کے ارماں ابھی جگائے کا جوہر ابھی ایجاب میں ہے، ابھی ایجاب میں ہے۔ آئیے قبلہ تشریف لائیے، کچھ کمی محسوس ہو رہی ہے؟ شکریہ جی، میں سمجھ سکتا ہوں بہرحال۔ وہ تعمیر کی ضرورت نہیں ہے، کہنے کی ضرورت نہیں ہے، بس جی مائک اچھا ہے، میں فاصلے سے کرے بلا کیا بتایا جائے، کربلا کیا ہے بتایا جائے، آئینہ حق کا دکھایا جائے، کربلا کیا سلامت رہے آباد رہے۔ میری طاقت بڑھی ہے، آواز بہت گرفتہ تھی۔ کربلا کیا ہے بتایا جائے، آئینہ حق کا دکھایا جائے۔ مصرے کی کیفیت تو محسوس کریں گے، کون شاہ یزید تھا کون، ساری دنیا کو بتایا، ساری دنیا کو سلامت رہے محبتیں بتایا۔ کون شبیر تھا، کون شبیر ہے یزید تھا کون، ساری دنیا کو بتایا جائے۔ گھر میں نرجس کے آئے ہیں آئے ہیں
पिलाया शहीदों के लिए भी फिर दुआ कीजिएगा। आप बहुत सेफ हैं तो ये करम है मौला का। मस्जिद में हादसा हुआ अलमनाक और किस तरीके से उनको शहीद किया गया आप जानते हैं। एक जज्बा है जो मैंने कहा है और इजहार तवल्ला तबर्रा ज़रूरी है। मस्जिद में जो भी खून खराबा किया करे ऐसे काम नहीं होगा। मस्जिद में कोई मस्जिद में जो भी खून खराबा किया करे ऐसे यजीद वाले पा लानत खुदा करे। लेकिन नस्ल यजीद नहीं है, सिर्फ एक ही नस्ल है जो बाकी है। तो कभी ये ख्याल ख्वाब हमें निकाल देना चाहिए कि ये नस्ल यजीद से है, ऐसा कुछ नहीं है। वो तो वहीं मामला खत्म हो चुका था। नस्ल मासूम है कौनैन है ऐसे यजीद वाले पा लानत खुदा करे। एक इशारा है, हाथ में 14 भी है और 5 भी है। ये हुस्ने इत्तेफाक भी है और निजाम भी है। खुदा करे जो चाहता है खुल्द में मीसम के साथ हो इनसे तवल्ला उनसे तबर्रा रहे इनसे तवल्ला
سلامت رہے آباد رہے جو چاہتا ہے خلد میں میسم کے ساتھ ہو ان سے تولا ان سے تبرا کیا کرے زندہ باد سلامت رہے نوجوانوں جس کے بھی دل میں الفت سرور ہوا کرے وہ اپنے والدین کے حق میں دعا کرے شاعر بہت اچھے ہیں بہترین عالم دین ہیں انشاءاللہ وعدہ کرتا ہوں جلوس سے ہمارے رنوں میں سرکار سے میں وعدہ لیتا ہوں بہترین ترنوں میں مسائل پڑھتے ہیں میں سرکار سے اسٹیج سے وعدہ دے رہا ہوں جلوس سے ہمارے رنوں میں آپ کو تشریف لانا ہے اور میں اسٹیج پہ آپ سے دو روپے لوں گا جلوس سے ہماری سرکار وعدہ لے لیجیے گا آئیے مولانا محسوب کا استقبال کریے آشیرواد دیکھیے گا ان شاء اللہ دیکھیے گا اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھائیے گا ہم مولانا محسوب کے استقبال میں اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کریے گا ادھر کا مجمع ادھر کا سامنے کا نعرہ اب چونکہ ایک ظاہر ہے یہاں پر ایک وعدہ اور میں پسو پیش میں ہوں کہ ہاں یا نہ کیونکہ اگر میں انڈیا میں رہا تو انشاءاللہ ہاں ہے اور اگر پھر میں معذرت خواہوں وہ اپنے والدین کے حق میں دعا کرے وہ اپنے والدین کے لازم ہے ہر بشر پا اطاعت حسین کی نجس ہو تو کیا کرے لیکن کسی کا خون نجس ہو تو کیا کرے آخر میں چند اشعار سماعت فرما دیں اور میرے سرے میں دعا
اس کے بعد اجازت چاہتا ہوں. دامن میں ہے گنجائش دو تین شعر. جزاک اللہ. ابھی اپنے محترم کی نظامت میں لکھنؤ میں ایک کلام پڑھا تھا, اس کی چند اشعار سماعت فرما لیں. بحر صغیر میں تھوڑا اس کی دھن ٹف تو ہے, لیکن کوشش کرتا ہوں کہ مصرے چھوٹے اور اس کو بحر میں لانا. محبت ہے آپ کی. اے مسلمان, اے مسلمان, تجھے ہوا کیا ہے؟ انشاءاللہ لطف آئے گا. اے مسلمان, تجھے ہوا بدعت. میں دیوبند شریف کے قریب رہتا ہوں. ذکر ہے در پا فتوائے بدعت, آخر اس درد کی سلامت رہے. بوڑھا روئے
محبتیں ذکر ہے در پا فتوائے بدعات آخر اس درد کی دوا کیا ہے بوڑھا روئے مگر ہنسے بچہ یا الہی یہ ماجرا کیا ہے کالی کملی تو یاد ہے حسین میں آ تو ذرا مجین سے حسین میں آ ہم بتائیں گے کربلا اجازت چاہتا ہوں کیا ہے ہم بتائیں گے آپ کی محبت یاد رہیں گی کربلا کیا ہے ہم بتائیں گے کربلا ان دعاؤں جن زہرا کا واسطہ ہی نہ ہو سبحان اللہ یہ صرف ہمارے لیے ہے جن میں زہرا صدا کیا ہے گھول کر پی ہے میں نے خاک شفا سبحان اللہ اتنا اچھا سن رہے ہیں آپ طاقت بڑھ گئی گھول کر پی
کر پی ہے میں نے خاک شفا، مجھ کو معلوم ہے دوا۔ معتبر شعراء کرام کے استقبال میں شعر پیش کرتا ہوں، کیا ہے مجھ کو معلوم ہے جو اٹھا تے ہیں پری چمے عباس، ان کو معلوم ہے وفا کیا ہے وفا، کیا ہے وفا، کیا ہے جب علم نصب ہے میرے گھر پر پھر یہ طوفان اور بلا، کیا ہے پھر یہ طوفان اور بلا۔ دو شعر اجازت چاہتا ہوں، آپ نے بڑی محبتوں سے نوازا۔ کیا ہے میرے معتبر شعراء کرام تشریف فرما ہے قبلہ، یہ بتائیں گے قاسم و اصغر۔ اس شعر پر میں بیداری چاہتا ہوں، یہ بتا چمے عباس، جو اٹھاتے ہیں پرچمے عباس، ان کو معلوم ہے وفا کیا ہے جب علم نصب ہے میرے گھر پر پھر یہ طوفان یہ بلا، کیا ہے پھر یہ طوفان یہ بلا، کیا ہے یہ بتائیں ذائقہ کیا ہے۔ بس دعاؤں میں یاد رکھیے گا آخری شعر، کیا ہے جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، لب پا اللہ دل میں بغض علی، جو ہے وہ ریڈ کلر کا نظر آ رہا ہے۔
دل میں بغض علی لب پا اللہ دل میں بغض علی اے خلیفہ تجھے ہوا